بنی لیس، بنی لیس ایک اور قبیلہ ہے، اس کا ایک فرد یہ روایت کرتے ہیں کہ قال مر علی ابن ابی طالب بفتیان من قریش، امیر المومنین قریش کے چند جوانوں کے میں آپس میں گفتگو ہو رہی تھی، چند جوان اہل قریش یہ بیٹھے ہوئے بات چیت کر رہے تھے آپس میں، اور امیر المومنین کا گزر ہوا ان جوانوں کے اس محفل و مجمع سے، یتذاکرون المروہ، مروہ وہ مروت کے بارے میں گفتگو کر رہے تھے، فسألہم ما تذاکرون، امیر المومنین نے ان سے سوال کیا کہ جوانوں کیا پاس چڑی ہو یا تمہارے درمیان، قالوا المروہ، المروہ ہمارے درمیان مروت کے متعلق بات ہو رہی ہے، فقال علی علیہ السلام، امیر المومنین علیہ السلام نے ان جوانوں کو فرمایا کہ میں بتاؤں مروت کیا ہے، الانصاف والتفضل، انصاف کرنا یہ مروت ہے، مردانگی کی ایک علامت یا ایک حصہ ایک جز انصاف ہے، ہر ایک کے ساتھ انصاف کرو، کاروباری ہو انصاف کرو، ملازمین ہو انصاف کرو، گھروں میں ہو انصاف کرو، ہر ایک کے ساتھ انصاف، جس کا جو حق ہے وہ اس کو ملے، والتفضل اور بافضیلت ہونا، فضائل کا مالک ہونا یہ مروت ہے.